अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं परवेज संधीला सोशल मीडिया टॉक शो के साथ। दोस्तों, मुझे वो दिन बहुत अच्छे तरीके से याद हैं जब मुल्क में इंटरनेशनल क्रिकेट का दूर दूर तक निशान न रहा। पाकिस्तानी कौम तरस चुकी थी कि कोई एक इवेंट तो पाकिस्तान में हो। हुकूमत मियां नवाज शरीफ की थी। मियां साहब की एक खूबी ये है कि ये वो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं हु इज द राइट पर्सन फॉर राइट जॉब। उन्होंने कौम की परेशानी को समझते हुए पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट की बहाली के लिए नजम सेठी साहब को जिम्मेदारी दी। और फिर हमारे कानों में पहले पीएसएल गूंजा, फिर नजम सेठी साहब का वो वादा गूंजा जब उन्होंने कहा कि वो दिन दूर नहीं जब पीएसएल का पूरा यूनिट पाकिस्तान में होगा। फिर पूरी कौम ने देखा कि सिर्फ पूरा इवेंट पाकिस्तान में हुआ बल्कि इंटरनेशनल क्रिकेट भी बहाल हुई। आज हमारे साथ हैं नजम सेठी साहब। बहुत सारे तारुफ हैं उनके, साबिक वज़ीर-ए-आला पंजाब हैं, एंकर पर्सन हैं, सीनियर हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम परवेज, की हाल है? ठीक हो? जी बिल्कुल ठीक सर। सर आप खैरियत से हैं? ठीक है सर। जी मेहरबानी। सर बहुत शुक्रिया टाइम देने का। काफी अरसा से हम कोशिश कर रहे थे आपको ट्राई करने की, तो खुदा खुदा करके आप मिले हैं। बहुत शुक्रिया सर। ऐसी क्या बात है, आपने राब्ता किया तो फौरन मैं हाजिर हो गया। नहीं सर, बस वो सर राइट वे भी होता है राब्ता करने का, ये भी एक होता है। तो अल्लाह ताला की जात जिंदगी से दे सर आपको भी और राब्ता करवाने वालों को भी सर। सर शुरू करते हैं। शहबाज शरीफ साहब जमानत पर रहा हो चुके हैं। शहबाज शरीफ की रहाई के बाद सियासी हालात क्या हो सकते हैं? पीडीएम में कुछ चेंज आ सकता है या पीडीएम उसी रो से चलेगी? देखिए, मेरी तो ख्वाहिश है और उम्मीद भी है कि शहबाज शरीफ साहब के आने के साथ पीडीएम में फिर कुछ यकजहती का सवाल खड़ा होगा। और मेरी उम्मीद है कि मियाँ साहब जो हैं वो वापस ये जो दरार आई हुई है, जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, इनको दूर करेंगे और सबको इकट्ठा एक प्लेटफॉर्म पे लेके आगे चलेंगे। आपको पता ही है कि किस मौजू के ऊपर रास्ते जुदा हो गए, वही था रेजिग्नेशन वाला इशू। लॉन्ग मार्च के लिए तो तैयार थे पीपल्स पार्टी वाले, मगर रेजिग्नेशन के ऊपर तैयार नहीं थे। और अगर अब शहबाज शरीफ साहब उनको फिर रजामंद कर लेते हैं कि इस गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज करना है, इसको गिराने की कोशिश करनी है, और तो लॉन्ग मार्च तक तो इकट्ठे जा सकते हैं ना। उसके बाद देखा जाए, रेजिग्नेशंस का भी जो मामला है वो पहले नून लीग दे सकती है और बाकी सियासी जमातें दे सकती है। पीडीएम का जो हिस्सा है, पीपल्स पार्टी रह जाए थोड़े अरसे के लिए। जब उन्हें एहसास हो कि अब ये गवर्नमेंट जो है पीटीआई की ये बच नहीं सकती, तो यकीनी तौर पे उस वक्त फिर वो भी कूद जाएंगे। उनका मसला ये है कि वो चाहते हैं कि हमें 100% गारंटी हो कि अगर हम रिजाइन करें तो गवर्नमेंट गिर जाए और फिर उसके बाद नए इलेक्शन हो जाएं, या अगर नए इलेक्शन फौरी तौर पे नहीं भी होते तो उन्हें कोई हिस्सा मिल जाए अगली गवर्नमेंट में। मगर अगर एजिटेशन होती है, रेजिग्नेशन हो जाते हैं और ये गवर्नमेंट गिरती नहीं, तो फिर उनको बहुत नुकसान हो जाता है। नून लीग का तो अब कितना नुकसान होगा, जितना होना था वो तो हो गया है। तो इसलिए नून लीग एवरीथिंग टू विन, नथिंग टू लूज। पीपल्स पार्टी मच टू लूज, नॉट श्योर व्हाट टू विन। बिल्कुल ठीक है सर, बिल्कुल ठीक है। शहबाज शरीफ की पहले भी जमानत हुई थी तो पीपल्स पार्टी डील हुई है। अभी आप सर क्या फील में जमानत हुई? तो साहब, ये आपकी आवाज टूट रही थी और ये इस पे मुझे स्ट्रीम यार्ड पे ये मसले आते हैं। बहरहाल, क्या कह रहे थे आप? मैं कह रहा था कि शहबाज का जमानत पहले भी हुई थी, पार्टी ने शो डाला था कि ये डील हुई है। अभी दोबारा फिर शहबाज साहब की जमानत हुई है। आप डील वगैरह हुई है या कि रूटीन में जमानत हुई है? नहीं, देखिए, पहली बात तो ये है कि सब जानते हैं कि नून लीग के लोगों के ऊपर जो तशद्दुद, कानूनी तौर पे जो तशद्दुद हो रहा है, उसके पीछे क्या सोच है। हकायक कम है और विक्टिमाइजेशन ज्यादा है। इसीलिए जिस हद तक इसको रोक सकते हैं बेल डिनाई करने में, वो करते हैं, मगर आखिर में बेल्स हो जाती है। तो पहली बात तो ये है कि केसेस जो इन्होंने बनाए हैं उनमें बहुत से फैब्रिकेटेड है और एविडेंस इनके पास है नहीं। तो फिर ये जबरदस्ती और के साथ रखते हैं अंदर, धमकियां दे के, प्रेशर डाल के इदारों को। तो अब बात यह है कि शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ कैसे इनको याद आ गया रातों रात के केस बनाना है, क्योंकि उससे पहले भी शहबाज शरीफ साहब सियासत पे थे, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन माने गए। जब ऐसे लगा इमरान खान को कि शहबाज शरीफ साहब की शायद कोई डील होने जा रही है एस्टेब्लिशमेंट के साथ, तो उस वक्त फिर इमरान खान ने उनके ऊपर ये केसेस बना के और उनको तंग करने की कोशिश की।
تو اب یہ ہے کہ میں دیکھ رہا تھا یہ جو کیس ہے جس کے اوپر ابھی انہیں بیل ملی ہے، 1.5 سال پھر سے گزارنا پڑا انہیں، سال قریب. عدالت کا جو ججمنٹ ہے وہ کہتی ہے کہ جی الزام تو بہت سارے ہیں مگر پروف نہیں دیا آپ نے کہ انہوں نے کوئی غیر قانونی بات کی، پہلی بات. دوسری بات یہ کہ کیس تو آپ نے جو نام لیے ہیں ان کے اندر تو ان کے فیملی کے ممبرز ہیں مگر براہ راست شہباز شریف صاحب تو نہیں ہے. تو اس بیسس کے اوپر انہوں نے بیل دی. بیل تو بنتی ہے لیگلی، مگر پھر آپ کا سوال یہ ہے کہ اتنی عرصے سے وہ بیل مانگ رہے ہیں، دی کیوں نہیں گئی؟ اور پھر آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے کیا ہوا کہ ایک جج نے بیل دے دی، پہلے دونوں نے دی، پھر ایک نے دی، پھر ایک ادھر ادھر ہو گئے، پھر ادھر سے پتا چلا کہ کوئی مسئلہ بن گیا ہے، اور پھر اس کے بعد ایک تیسرا جج آیا اور انہوں نے آ کے پھر بیل دے دی. تو ظاہر ہے کہ یہ اپنی ایک اس کی اپنی سٹیم کے اوپر ملی ہے، اپنی جائز طریقے سے یہ ملی ہے. مگر آپ کو پتا ہے کہ اگر حکومت چاہے کہ ناجائز طریقے کے ساتھ لوگوں کو جیلوں میں رکھے تو وہ بھی رکھ سکتی ہے جیسے پہلے رکھتے رہے. تو میرا خیال ہے کیس تو شہباز شریف صاحب کا بڑا اسٹرانگ ہے، اپنے پاؤں پہ وہ کھڑے ہیں، مگر کہیں نہ کہیں سے تو میرا خیال ہے پھر نرمی دکھائی جاتی ہے. اور وہی ہوا کہ کہیں سے نرمی دکھائی گئی اور کہیں سے سختی دکھائی گئی. نرمی ایک جج یس کر گیا، دوسرا نو کر گیا، پھر کہیں سے اور کچھ ہوا تو پھر تیسرے جج نے آ کے. اب بات یہ ہے کہ اس کا یہ مطلب نہیں کوئی ڈیل ہو گئی. دیکھیے بات چیت سیاست دانوں کی بیہائنڈ دا سینز چلتی رہتی ہے، یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ پہلے بھی چل رہی تھی اور باتیں چلتی ہیں، دونوں سائڈز دیکھتے ہیں کہ کتنی آگے بڑھ سکیں، کیا ہو سکے. اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ کوئی مکمکا ہو گیا. بات چیت کرنے کے لیے بھی کچھ کنڈیشنز ضروری ہوتی ہیں. اب اگر آپ جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں تو اسٹیبلشمنٹ آپ سے بات کرنا چاہے تو آپ کیسے کریں گے کہ جی میں جیل میں بیٹھا مجھے تو پتہ ہی نہیں باہر کیا ہو رہا ہے. تو ظاہر ہے پھر اگر اسٹیبلشمنٹ نے بات کرنی ہے، نیوٹرلائز کرنا ہے یا کوئی ٹیکٹکس استعمال کرنے ہیں شریف خاندان کے اندر درار ڈالنے کے، تو پھر ظاہر ہے بات کہیں نہ کہیں تو کریں گے. اب میاں صاحب تو بات کرنے سے پرہیز کر رہے ہیں، وہ تو کہتے ہیں میں نے بات ہی نہیں کرنی. وہ لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ نہ ڈائریکٹلی نہ انڈائریکٹلی بات کر رہے ہیں. مریم بی بی کو کبھی کوئی فون کر دے تو ظاہر ہے فون لے لیتی ہوں گی، مجھے تو نہیں پتا، مگر وہ آگے سے بات نہیں کریں گی وداؤٹ اینی گرین لائٹ فرام میاں صاحب. اور میاں صاحب کوئی گرین لائٹ نہیں دے رہے. تو پھر رہ کون گیا بات کرنے والا کہ بھئی اگر بات کو آگے بڑھانا ہے، کس طریقے سے بڑھانا ہے، تو ایک شہباز صاحب ہی رہ گئے، کیونکہ حمزہ کے ساتھ تو وہ اس قسم کی بات نہیں کریں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہباز صاحب ہمیشہ بات چیت کے لیے تیار ہوتے ہیں، جو کہ ہر سیاستدان کو تیار ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں یہ اچھی بات ہے. میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ جیسے پولیس والے گڈ کاپ بیڈ کاپ بندے کو لے جاتے ہیں، ایک لتر مارتا ہے، دوسرا تھوڑی دیر کے آخر بعد چائے پلاتا ہے. تو وہ میرا خیال ہے یہ اچھا ہے کہ ایک بھائی جو ہے وہ ہارڈ لائن لیے ہوئے ہے، دوسرا بھائی جو ہے وہ سافٹ لائن لیے ہوئے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ اچھی ٹیکٹکس ہے، اچھی اسٹریٹجی. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. سر ایک سوال اور، عثمان بزدار صاحب کو شہباز شریف صاحب کے مقابلے پر وزیر اعلیٰ لگایا، آپ نے بھی یہ ذمہ داری نبھائی ہے، کتنا مشکل جاب ہے، سب سے بڑا صوبہ ہے آبادی کے لحاظ سے. یہ جو عثمان بزدار صاحب ہے ان کو کس چکر میں لگایا گیا، کیا مقاصد حاصل کیے گئے ہیں ان کو لگا کر؟ دیکھیے عمران خان صاحب کو کسی نے یہ ایڈوائس دی تھی کہ جو بندہ پنجاب میں چیف منسٹر رہے گا، حاصل کرے گا، وہ پھر آگے جا کے پرائم منسٹر بنے گا. تو اس لیے کسی ایسے شخص کو وہاں نہ بیٹھنے دیں جو کسی صورت میں بھی وہ اس کی شہرت ہو جائے، پھر آپ کا بندہ ہوگا یا نہیں ہوگا وہ آپ کو کل تھریٹ بنے گا. یہ سمپل سی فلسفہ کسی نے خان صاحب کو دیا جو بیٹھ گیا ان کے پاس. تو انہوں نے پھر کمزور آدمی لگایا تاکہ اسلام آباد سے پنجاب کو چلا سکے، مگر پنجاب چلتا نہیں ہے اسلام آباد سے. اسلام آباد تو اسلام آباد سے نہیں چلتا، تو آپ پنجاب کو کیسے چلائیں گے؟ وہ شہباز شریف صاحب تھے جو کہ جنہوں نے چلایا، مگر اگر وہ نواز شریف صاحب اسلام آباد میں نہ ہوتے تو ان سے شہباز صاحب کے لیے بھی مشکل ہو جانا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ پورا ایک ملک ہے، 100 ملین پلس پاپولیشن ہے. میرا خیال ہے کہ اٹ از بگر دین موسٹ کنٹریز ان دا ورلڈ. میں نے 3 مہینے گزارے ہیں وہاں، میں آپ کو بتاؤں اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ کمپلیکیٹڈ جاب. اور شہباز شریف صاحب نے جس طریقے سے چلایا تھا، لیڈنگ فرام دا فرنٹ، صبح 6 بجے سے اٹھ کے رات کے 12 بجے تک، اور سارے بیوروکریسی کو ساتھ لے کے چلے، اور ایسی ایسی چیزیں کی کہ میں تو جب ان کا ریکارڈ دیکھا وہاں بیٹھ کے اندر سے تو میں کہتا تھا کمال ہو گیا، یہ شہباز صاحب نے یہ بھی کر دیا، اتنے وقت میں یہ کر دیا، کمال ہو گیا کمال. تو مطلب ہے از اے ویری ویری گڈ ایڈمنسٹریٹر، اور دل لگا کے انہوں نے کام کیا تھا، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں. اب بزدار صاحب کے بس کی بات نہیں ہے، بیچارے کہیں قبائلی علاقے سے آ گئے ہیں، اور اسی لیے آئے ہیں کیونکہ ان کی نااہلی ہے، ان کے پاس کوئی ہے ہی نہیں کچھ کرنے کو، اسی لیے ان کو لگایا گیا. ان کی کمزوری جو ہے ان کی مضبوطی بن گئی ہے خان صاحب کے لیے. خان صاحب وہ ادھر سے چینج کرتے رہتے ہیں،
کبھی انٹیریئر ہوم سیکرٹری چینج ہو گیا, کبھی آئی جی چینج ہو گیا, کبھی چیف سیکرٹری چینج ہو گیا, کبھی پرنسپل سیکرٹری ٹو چیف منسٹر چینج ہو گیا. 5 6 دفعہ لوگ آتے ہیں جاتے ہیں. اسلام آباد سے بیٹھ کے نہیں چلایا جا سکتا. اسلام آباد سے بیٹھ کے چلایا تھا. سر کوئک, مسلم لیگ نون میں بیانیہ کس کا چلے گا, لندن کا یا پاکستان کا؟ دیکھیے میں ایک بات بتاؤں آپ کو, مسلم لیگ کے اندر 4 بڑی اہم شخصیات ہیں. جی. نواز شریف صاحب, جی, جو ووٹ سارا نواز شریف صاحب کا. مریم بی بی جو ووٹ کو باہر نکالتی ہے, کراؤڈ پولر. شہباز شریف صاحب جو ایڈمنسٹریشن کر کے ڈیلیوری دیتے ہیں, اور حمزہ جو پارٹی کو چلاتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لندن اور لاہور مل کے ہی چلا سکتا ہے پاکستان کو, اور کاش کہ وہ لندن نہ ہو, سارا ہی پاکستان ہو. بالکل ٹھیک ہے. یہ مریم نواز حمزہ صاحب اور شہباز صاحب کے لیے کتنی زیادہ ضروری ہے اس وقت خاص طور پر؟ دیکھیے اگر مریم اس وقت دلیری کے ساتھ کھڑی نہ ہوتی تو شہباز شریف صاحب آج بھی جیل میں ہوتے. اگر میاں صاحب کچھ دھمکیاں نہ دیتے اور کچھ نام وام نہ لیتے تو کسی نے یہاں پتہ نہیں ہلنا تھا. لوگوں نے کہنا تھا ٹھیک ہے ایسی کی تیسی. جب آپ نیگوسیشن کر رہے ہوتے ہیں تو وہاں کبھی کبھی آپ کو ہارڈ لائن لینی پڑتی ہے, تاکہ آپ کمپرومائز اگر کرنی ہے تو سافٹ لائن پہ کمپرومائز ہو. اگر پہلے ہی آپ لیٹ جائیں تو کون آپ کی بات سنے گا, جا جاؤ. تو میں یہ سمجھتا ہوں جب لوگوں نے کہا تھا کہ میاں صاحب نے, نواز شریف صاحب نے یہ نام لے لیے بڑے بڑے لوگوں کے, اور یہ تو بڑی خطرناک بات کی ہے, یہ تو آج تک ہوا نہیں ہے, اب کیا ہوگا, اب تو وہ چھوڑیں گے نہیں. تو میرا ہمیشہ یہ موقف تھا کہ یہ جو کیا ہے میاں صاحب نے سوچ سمجھ کے کیا ہے, اور اس کے اچھے پازیٹیو نتائج ہوں گے پارٹی کے لیے. اب کوئی اور کہہ سکتا ہے کہ پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہے ہمارے اداروں کو ایسے ٹارگٹ کرنا, وہ میں ادھر نہیں جا رہا, اس کے اوپر بھی میں بات کر سکتا ہوں. اور مگر یہ جو پارٹی کے لیے یہ بہت اچھی بات تھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یہ ہوا تو پھر انہیں ادھر احساس ہوا, اوہو پنجاب کے اندر ہمیں اب گالی پڑنی شروع ہوئی ہے, اوہو یہ تو آج تک ہوا نہیں تھا. بلوچستان میں پڑھتی تھی, فاٹا میں پڑھتی تھی, ایم کیو ایم کراچی میں دیتی تھی, سندھی دیتے ہیں, وہ نیشنلزمز ہیں. پنجاب جو کہ ہماری گاڑا, جہاں سے 70% ہمارے لوگ آتے ہیں, یہاں اب ہمیں ہمارے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, اور وہ بھی ایک پاپولر پنجابی پرائم منسٹر. اور روکو یار روکو. اور پھر یہ ہوا, پھر پیغام گئے کہ جی آپ نے عمران کو کرنا ہے تو کریں اٹیک, ہمیں نہ کریں, اور خصوصاً ہمیں نام لے کے تو نہ کریں, خدا کا خوف کریں. تو میں سمجھتا ہوں اس کے ساتھ پھر شہباز شریف صاحب کے لیے کچھ سپیس بنی, کیونکہ ان کا یہ خیال ہے کہ شہباز صاحب شاید بڑے میاں صاحب کو سمجھا لے کہ ہاتھ والی رکھو پاجی. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب ہیز گینڈ مریم اور نواز شریف صاحب کی جو اسٹریٹجی تھی, ایک تھی ٹارگٹ کرنا, اور دوسرا یہ تھا پاپولر دکھانا کہ ہم کتنے پاپولر ہیں. کیونکہ شہباز شریف صاحب شاید اس طریقے سے اگر وہ کوشش بھی کرتے, شاید وہ کرنا ہی نہ چاہتے, لوگوں کو باہر نکالنا اور جلسے جلوس کرنا اس طریقے سے. جو لوگ جس طریقے سے انہوں نے مریم کو رسپانس دیا ہے, وہ میرا خیال ہے وہ اگر میاں صاحب خود آ جاتے تو ایسا رسپانس نہیں ملنا تھا آفٹر وائل جتنا مریم کو ملا ہے. بالکل ٹھیک ہے. سر مریم نواز کی بہادری کی ہر جگہ پہ بات ہوتی ہے, مریم نواز کی سیاست پر آپ کیا رائے رکھتے ہیں اور مستقبل کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے 2013 میں جب الیکشن ختم ہوئی تو میں اور میری اہلیہ جگنو محسن ہم گئے تھے میاں صاحب کو ملنے رائے گڑھ میں, اور ان کو مبارکباد دینے. اب میرا اس وقت چیف منسٹر ختم ہو چکا تھا تو میں گیا مبارکباد دینے. تو اس وقت وہاں میاں صاحب بیٹھے تھے اور کلثوم بھابی بیٹھی تھی, اور میرا خیال ہے حسین تھا, حسین بھی شاید تھا, اب یاد نہیں. تو باتوں باتوں میں جگنو نے پوچھا کہ مریم کہاں, تو ان کلثوم بھابی نے میاں صاحب کی طرف دیکھا. میاں صاحب نے کہا وہ میں بلاتا ہوں انہیں. میاں صاحب نے اشارہ کیا تو کہ مریم کو بلائیں. تو تھوڑی دیر کے بعد مریم آ گئی, آ کے بیٹھ گئی. جگنو نے کہا میاں صاحب کو کہ میاں صاحب جگنو یہ مریم کو بھی تو کوئی باہر نکالے نا, مریم کو ان کو بھی تو کوئی موقع دے نا, ٹیک اے ود یو, کیپ اے ود یو, گیو اے رول. تو سب نے, ہم نے میاں صاحب کی طرف دیکھا, اور میاں صاحب نے کہا کہ دیکھیں جگنو بھابی, ہم بڑے کنزرویٹو لوگ ہیں, ہماری خواتین وہ باہر سیاست میں مناسب ہم نہیں سمجھتے. اب چپ سناٹا تھا. تو میں نے کہا نہیں میاں صاحب جان دیو,
देखे ना, मरियम इज यंग है, एडिक्वेट, ट्रेंड, कुछ जानशीन भी तो होना चाहिए आपका। तो कहने लगे नहीं सेठी साहब नहीं। मरियम चुप थी, कुलसूम चुप थी, हम थोड़ा बहुत कर रहे थे। तो उसके बाद जब हम वापस आ रहे थे हमने यही कहा कि यार ये सब अभी रिलक्टेंट है, अभी तैयार नहीं है। मगर फिर आपने देखा जी कुछ बात बनी होगी कहीं ना कहीं, जब दोनों साहिबजादे जो थे उन्होंने इजहार किया कि हम नहीं सियासत में हिस्सा लेना चाहते, बाहर ही रहना चाहते। तो फिर मियाँ साहब मरियम को साथ ले गए थे इस्लामाबाद, और फिर वहां आपने देखा किस तरीके से आहिस्ता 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 मरियम ने पांव जमाए और मियाँ साहब को मुतासर किया। मियाँ साहब उनसे मुतासर हुए, उनकी एडवाइस लेनी शुरू की, और फिर आहिस्ता आहिस्ता मरियम ने अपनी जगह सिर्फ मियाँ साहब के जहन में नहीं बनाई, उनके दिल में तो पहले ही थी, मगर मरियम ने फिर आहिस्ता आहिस्ता अपनी जगह आप पाकिस्तान की आवाम में बनानी शुरू की। तो वो सूरत हाल है कि अब वो एक सतून की तरह मियाँ साहब के साथ खड़ी है, और उनका सबसे पावरफुल सतून। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप सर। रवां बरस 4 महीने अभी हुए हैं, 4 माह में वज़ीर साहब 4 दफा आर्मी चीफ से मिल चुके हैं। हमारे हालात किसी भी नेबर मुल्क के साथ इतने खराब नहीं है कि इतने तवातर से मुलाकातें हों। तो फिर क्या मामला तय पाते हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब में और इमरान खान साहब में? देखिए अब इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठे हुए हैं, क्योंकि उन्हें बिठाया गया है, वहां लाया गया है, बिठाया गया है। और अगर उनको छोड़ दिया जाता अपने ही हाल पे तो वो आज वहां ना बैठे होते। तो मुलाकात की तो जरूरत पड़ती रहती है ना, बातें करने के लिए, समझाने के लिए, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो मगर एक चीज आपने देखी, पहले 2 साल तो हम सिर्फ एक ही मंत्रा सुनते रहे, सेम पेज, आर्मी एंड गवर्नमेंट आर ऑन द सेम पेज। अब आपने देखा नहीं, अब वो कम हो गया, अब वो सेम पेज कम हो गया। वो इसलिए कम हुआ है क्योंकि वो गवर्नमेंट की कारकर्दगी इतनी बुरी है कि सेम पेज का मतलब है फिर आपकी भी कारकर्दगी नंबर शामिल है, तो इसलिए वो थोड़ा पीछे हट गए। और इसीलिए वो ये चाहते हैं कि पंजाब के अंदर और केपी के अंदर तब्दीली आए, कोई कॉम्पिटेंट एडमिनिस्ट्रेटर्स आए, चीफ मिनिस्टर्स आए, चला के दिखाएं। नहीं तो अगली इलेक्शन तक ये गए, अगली इलेक्शन बड़ी मुश्किल हो जाएगी पीटीआई के लिए, फरिश्ते भी नहीं बचा सकेंगे। हुकूमत की कारकर्दगी पर बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। हुकूमत को लोग नहीं कोस रहे, सिलेक्टर्स को कोस रहे हैं। क्या एस्टेब्लिशमेंट घोड़ा बदलने के बारे में सोच रही है, डिसाइड कर चुकी है? नहीं, एस्टेब्लिशमेंट का मसला ये है कि जब वो सोचते हैं कि घोड़ा को बदला जाए तो सोचते हैं कौन सा घोड़ा लाएंगे, उन्हें घोड़ा नजर नहीं आता। उनका एक जमाने में ख्याल था कि शहबाज शरीफ साहब को घोड़ा बन सकते हैं, और ये भी कि नवाज शरीफ साहब को तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि घोड़ा क्या बनाना, उन्हें नेड़े नहीं आने देना घोड़े। अब यहां से चलते हैं वो, अब वो इमरान खान साहब जफ्फी डाल के बैठे हुए हैं उनको। अब वो कहते हैं कि यार ये बंदा तो चला नहीं, ये घोड़ा तो लंगड़ा निकले, उन करिए की। अब वो देखते हैं शहबाज शरीफ साहब की तरफ, जैसे ही वो शहबाज शरीफ साहब की तरफ देखते हैं तो 2 चीजें होती हैं। एक, इमरान खान साहब कहते हैं अच्छा उधर देख रहे हो, चलो जी शहबाज शरीफ ने फड़ के अंदर कर दो, चलो जी उधर केसेस शुरू कर दो, चलो जी इल्जाम लगाने शुरू कर दो ताकि मुश्किल हो जाए उनको चलाना, एक तरफ। दूसरी तरफ ये कि वो शहबाज शरीफ साहब को कहते हैं कि चलिए फिर हाथ बटाइए, मगर बड़े मियाँ साहब को, मरियम को ये नहीं मानेंगे हम, आप आ जाए, हमजा आ जाए, सुलेमान आ जाए। वो शहबाज साहब कहते हैं ये हो नहीं सकता, और सही कहते हैं ये हो नहीं सकता। 2 वजूहात, एक ये कि हम भाई भी हैं, वो मेरे अब्बा की जगह पे भी हैं, भाई भी हैं, और यकीनी तौर पे जो भी होगा ये अलग नहीं होंगे, दोनों अलग नहीं होंगे किसी सूरत में, दोनों एक दूसरे को प्यार भी करते हैं और इज्जत भी करते हैं। अलबत्ता ये जरूर है कि कभी एक ही राय चलती है, कभी दूसरे की राय चलती है। और मैंने ये देखा है कि जब शहबाज शरीफ साहब इंसिस्ट करें ना कि नहीं भाजी ऐसा करना है, नहीं जी ऐसा करना है, तो मियाँ साहब कहते हैं अच्छा फिर करके देख लें, और जब वो फेल हो जाते हैं तो मियाँ साहब कहते हैं हुन दस, फिर वो चुप हो जाते हैं आगे से। तो मतलब है कि ये बड़ा अच्छा रिश्ता है इन दोनों भाइयों का। और मैं ये समझता हूँ ये जो बहुत सी कोशिश की जाती है ना कि किसी तरीके के साथ उकसाया जाए मरियम को, हमजा को, डिफरेंसेस किए जाए, देखिए वो तो एक बात अब तय है ना कि मियाँ साहब और मरियम का जो बयानिया है वो सख्त है, और जो शहबाज शरीफ साहब का और हमजा का बयानिया है वो इतना सख्त नहीं है। अलबत्ता ये मैं जरूर कहूंगा कि अगर वो आए ना, अगर बात वहां कि हमजा कहाँ खड़े होंगे, तो वो नवाज शरीफ के साथ खिलाफ कभी भी खड़े नहीं होंगे,
بالکل ان کی بڑا پیار ہے میاں صاحب کے ساتھ اور مریم کے ساتھ. ڈفرینسز ہو جاتے ہیں, اونچ نیچ ہو جاتی ہے بات بحث کے اندر کہ نہیں ایسے نہیں ایسے یہ وہ, مگر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ یونائٹیڈ ہے, اور اسی کی وجہ سے ساری پارٹی جو ہے اس وقت مضبوط ہے اور یونائٹیڈ ہے. بالکل ٹھیک سر. وقتاً فوقتاً مارشل لا اور صدارتی نظام کی بھی کچھ آوازیں سنائی دیتی ہیں, اس میں کیا صداقت ہے؟ آپ کی چڑیا کے پاس تو ضرور اطلاع ہوگی کہ اس میں کچھ صداقت ہے یا صرف باتیں ہیں, افواہیں؟ نہیں, کوشش تو رہتی ہے ان کی کہ کسی طریقے کے ساتھ یہ پارلیمنٹری نظام ختم کیا جائے اور ایک اسٹرانگ سینٹر کا نظام بنایا جائے. ان کو عادت ہے نا اسٹیبلشمنٹ والوں کو کہ جی وہ, اور یہ پروونسز کیا ہیں, آتے جب یہ خود آ جاتے ہیں ڈائریکٹلی تو پروونسز کو نکال دیتے ہیں نا, وہ ایک لوکل گورنمنٹ بنا لیتے ہیں, اوپر خود بیٹھ جاتے ہیں پریزیڈنسی, درمیان کے ساتھ کچھ ختم کر دیتے ہیں. تو ان کا تو وہی ہے کہ پریزیڈنشل سسٹم ہو, اس سے اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی نا پریزیڈنشل سسٹم میں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جس کو مرضی چاہے لگا دیں, جس کو مرضی چاہے نکال دیں. کابینہ کے اندر کوئی پابندی نہیں ہوتی ہے کہ ایم این اے ہو یا ایم پی ہو. سو ان کو تو وہ پسند ہے کہ ایک سینٹرلائز سسٹم ہو, اوپر سے سارا کچھ چلے. مگر وہ بات ہے کہ آج کل کے حالات میں پاکستان اتنی بکھڑ گیا ہے, اتنی سیاسی جماعتیں ہو گئی ہیں, اور چھوٹی چھوٹی جماعتیں جو کہ شور زیادہ ڈال سکتی ہیں, پرابلم زیادہ کریٹ کر سکتی ہیں. وہ ڈی سینٹرلائزیشن جو ہے وہ بڑی ضروری ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا کہ زرداری صاحب نے سوچا کہ اب آگے راستہ یہی ہے, یہ پریزیڈنشل فارم کو روکنے کے لیے 18th امینڈمنٹ کریں اور اس کو نکالیں اور پاور کو ڈیوالو کریں, اور اس کے اندر لوکل گورنمنٹ بھی دے دیں اور پروونشل گورنمنٹ بھی دے دیں. آپ نے دیکھا انہوں نے آتے سال لوکل گورنمنٹ کی چھٹی کرا دی, اور پروونسز جو ہیں وہ بھی کوشش کر رہے ہیں اسلام آباد سے چلانے کی. اور کیونکہ زرداری صاحب سندھ میں بیٹھے ہیں تو وہ ہو نہیں رہا, باقی تو کر رہے ہیں, اسلام آباد سے بیٹھ کے کر رہے ہیں. اور میں کہتا ہوں اسی لیے وہ چل نہیں رہی.